مومنین مومنات، آپ سے درخواست ہے ایک مرتبہ سورہ مبارکہ فاتحہ 3 مرتبہ سورہ مبارکہ توحید کی تلاوت فرما کر مرحومین سید امداد احمد رضوی، ابن سید علی ضمیر رضوی، نسیم فاطمہ رضوی، بنت سید منصب علی رضوی، سیدہ زرینہ بانو، ذاکرہ سیدہ زرینہ بانو بنت سید محمد احمد، سید رضوان حسین رضوی ابن سید انتظار حسین رضوی، میاں طالب حسین، میاں نجف، سردارہ بی بی، غلام جعفر، سغرا بی بی، ذوالفقار علی، اور تینوں جو فیملیز آج کی اسپانسر ہیں، جناب ضمیر عابد رضوی صاحب اور صغیر عابد رضوی صاحب کی فیملی، آغا مختار حسین کی فیملی اور میاں صفدر حسین کی فیملی، ان کے تینوں فیملیز کے جمیع مرحومین مرحومات اور آپ سب کے جمیع مرحومین مرحومات کو ایصال فرما دیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ اللہم بثواب ہاتین السورتین والمجلس والذکر والافطار والتجمع والقرآن بتوسط الانبیاء والمرسلین سیدات نساء العالمین الائمۃ الطیبین وبحق القرآن والرمضان الى ارواح المذکورین المنذورین، اللہم اغفر ذنوبہم وارحم على احوالہم واحشرهم مع النبی واہل بیتہ الطیبین، اللہم اجعلہم عندک فی اعلی علیین واخلف علی اہلہم فی الغابرین وارحمہم برحمتک یا ارحم الراحمین۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، بارئ الخلائق اجمعین، والعاقبۃ لأہل التقوی والیقین، الصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین سیدنا و مولانا ابی القاسم محمد ثم الصلاة والسلام علی اہل بیتہ الطیبین الطاہرین المعصومین، اما بعد فقد قال اللہ سبحانہ وتعالی فی کلامہ المجید وفرقانہ الحمید،
वहुवा अस्दक़ुस सादिक़ीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा मा वद्दअका रब्बुका वमा क़ला वलल आखिरतु खैरुल लका मिनल ऊला वलसौफ़ युअतीका रब्बुका फ़तरदा अलम यजिदका यतीमन फ़आवा ववजदका ضالًا फहदा ववजदका आइलन फ़अग़ना फ़अम्मल यतीम फ़ला तक़हर वअम्मा अस्साइल फ़ला तनहर वअम्मा बिनिअमति रब्बिका फ़हद्दिस। सलावत। काबिल क़द्र सादातो मुअमिनीनो मुअमिनात, यौमुल हुज़्न, यौमे विसालो इर्तिहाल मुहसिन रिसालत, उम्मुल मुअमिनीन, उम्मु फातिमा, उम्मुल अइम्मते अत्तय्यबीन अत्ताहिरीन। सय्यदातुल हरम, मलिकतुल अरब, मलिकतुल बतहा, सय्यदा खदीजतुल कुबरा बिन्ते खुवैलद की मजलिस अज़ा के लिए 2 साल पहले इस उन्वान को कंटिन्यू किया था। ये 3रा साल है। अजीब इत्तेफाक हुआ कि उन 2 सालों में सिर्फ 2 इम्तियाज पढ़े गए। पिछले साल की मजलिस थी 14 मिनट की, उससे पिछले साल की मजलिस थी 28 मिनट की, क्योंकि जाहिर है ये अयाम ऐसे होते हैं कि इनमें मजलिस मुख्तसर होती है। पहले साल 1 इम्तियाज पढ़ा था बीबी खदीजतुल कुबरा का, उसमें मजलिस ख़त्म हो गई, वो था मलिकतुल अरब। पिछले साल पढ़ा था नासिर ए रसूल, कुरान से साबित किया था कि ये रसूल की नासिरा थी, और वहाँ तक पहुँच नहीं सके। वो 3रा इम्तियाज है जो आज इस वक्त पढ़ा जा रहा है। माअवा ए नबुव्वत वल्लज़ीना आवौ व नसरू, ये आयत पढ़ी थी। जिन्होंने पनाह दी रसूल को और नुसरत की, ये 2 और 3 हो गए। उलाइका हुमुल मुमिनून हक्का, ये है हकीकी मोमिन। बायस से बायस जो हिस्टोरियन है उसने ये जरूर लिखा, जिसने ये भी लिखा कि हजरत अबू तालिब नऊज़ु बिल्लाह सुम्मा नऊज़ु बिल्लाह ईमान नहीं रखते थे, उसने ये जरूर लिखा कि वो मोमिन न थे मगर नासिर रसूल थे। उसने ये लिखा। और बायस से बायस ने यह भी लिखा, ये जुमला जरा गौर से सुनिए, यहीं से तकरीर शुरू हो रही है कि आवो का जो मस्दर मीमी या ज़र्फ़ मकान या ज़र्फ़ ज़मान बनेगा वो बनेगा माअवा। ये सब ने लिखा, इस बात को माना कि हुजूर सारी कायनात के लिए मलजाओ माअवा है। समझे जरा समझे, पनाहगाह जहां कोई आके पनाह ले, जो सारी कायनात को पनाह दे सके बशरियत में, मखलूक में, वो है मोहम्मद मुस्तफ़ा। और जिन्होंने इनको पनाह दी है वो अबू तालिब और खदीजा। बस ये माअवा, यानी अब ये 3रा इम्तियाज आ गया आज कि जनाबे खदीजतुल कुबरा माअवा ए नबुव्वत है, माअवा ए रिसालत है,
मावाए खातमुल अंबिया है, मावाए सैयदुल मुरसलीन है, मावाए सैयदे महशर है, मावाए सैयदुल कौने वल मकान है। ये है मकाम जनाबे खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा का, कि वो मावाए रिसालत, वो पनागाह है रिसालत की। कभी आज तक ये नहीं सुना कि जितनी भी कोई बीवी अमीर हो या अमीर खानदान से हो, कभी किसी ने सपोजिशन में भी, मुहावरे में भी, किनाए इशारे में भी ये नहीं कहा कि इस शौहर की पनाह बीवी के पास है। कायनात का एक ही शौहर है जिसकी पनाहगाह बीवी है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। आगे आओ ना, आगे आ जाओ ना। देर से आने का मतलब नहीं कि पीछे बैठो। जी हाँ, शाबाश। आप भी सब आगे आ जाए, ताज थोड़ा और आगे आ जाओ। अभी लोग हैं माशाल्लाह बाहर, जरा आ जाए, आ जाए, डरे नहीं। चलिए, ऊपर ये अब गिनते आइएगा शाह जी, 3 हो गए अब तक। 3 सालों में 3 हुए। अब मैं चौथा शुरू कर रहा हूं। आज मैं जब ज़ियारत पढ़ने लगा, अगर आपने नहीं पढ़ी तो पढ़िएगा ज़रूर। ये जो बीबी की ज़ियारत है ना, हाँ सुभान अल्लाह, इसे ज़रूर पढ़िए। ये ज़ियारत जब आज मैं पढ़ने लगा तो मुझे उसमें से बड़े अच्छे नुक्ते मिल गए, उस ज़ियारत से ही नुक्ते मिल गए। तो पहले मैं वो बयान करता हूँ, अगर वक्त हुआ तो फिर मैं जाऊंगा उन्हीं में जो इम्तियाजात ज़ियारत में मिल गए। नंबर 4, अस्सलामु अलैके या उम्मा फातिमतिज़ ज़हरा। कायनात में किसी और को ये इम्तियाज नहीं कि वो उसकी मां कहलाए जो अपने बाप की मां कहलाती है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। नारा भी लगाते जाएं, मेहरबानी करें, मुझे भी रोजा है। हाँ, मुझे भी रोजा है। फातिमा तो ज़हरा है उम्मो अबीहा। तो अगर शरई तौर पर देखा जाए, शरई तौर पर हुजूर का कोई अमल फ़िअलुल हकीम ला यखलू अनिल हिकमत, हकीम का कोई काम विजडम से, हिकमत से खाली नहीं होता। नबी जो करते हैं या वो वाजिब होता है या वो सुन्नत बनता है, ठीक है ना। जो नबी कर दें, जैसे नमाज तहज्जुद आपके लिए सुन्नत है, नबी के लिए वाजिब है। अच्छा, अब मैं इसमें कोई शरई बहस नहीं करूंगा, फ़क़ाहती बहस, मगर इतना मैं जानता हूं, अगर फातिमा के लिए उठना सिर्फ ऑप्शनल होता, तवज्जो रहे, तो कभी तो छोड़ दिया होता, जब कभी बीमार थे। मगर रावी कहता है बीमार हैं तो चारपाई पे, पलंग पे, तख्त पे खड़े हो गए। फातिमा जब आई है, इसका मतलब यह है नबी के लिए वाजिब था फातिमा के लिए खड़े होना। तवज्जो रहे, नबी के लिए वाजिब है फातिमा के लिए खड़े होना, फातिमा पे वाजिब है खदीजा के लिए खड़े होना। माँ के लिए वाजिब है, माँ के लिए। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। अब जरा मकाम देखे, अच्छा का माना, का मैंने के जो मानी देखे, कम से कम मैंने 36-37 मानी मैंने देखे हैं जिंदगी में के, जो मेरी नोटबुक्स में लिखे हुए हैं। उनमें से एक माना का है मरकज, ले तुनज़िरा उम्मल कुरा,
یہ قرآن ہم نے اس لیے نازل کیا ہے میرے حبیب کہ آپ وہ بستیوں کی جو مرکز ہے، سینٹرل پوائنٹ ہے کائنات کا، کعبہ مکہ، ان لوگوں کو ڈرائیں۔ حضور کو جو امی کہا گیا، جو جاہل والے امی ہیں وہ امی سمجھ رہے ہیں نعوذ باللہ کہ ان پڑھ ہے۔ امی سے مراد ہے منسوب الی الام، منسوب الی ام القرآ، منسوب الی ام الکتاب۔ کوئی سمجھے ہیں یا نہیں؟ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اور بلکہ میں آج اضافہ کر رہا ہوں، منسوب الی ام ابیہا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، کیونکہ اس کی نسل چلی ہے ام ابیہا سے، اس لیے امی ہے۔ سمجھے ہیں یا نہیں آپ حضرات؟ اچھا، یہ تو آپ نے ہمیشہ سنا بھی ہے ماشاءاللہ، اور آپ اس سے واقف بھی ہیں کہ جو ام ابیہا کہا گیا، ام ابیہا بی بی فاطمہ زہرا کو اس لیے کہا گیا کہ وہ باپ کا مرکز ہیں، تولید نسل چلے گی، ان سے رسالت بچے گی، ان سے دین بچے گا، ان سے اسلام بچے گا، ان سے پیغام بچے گا حضور کا۔ اس لیے جو ایک معنی یہ ہے کہ وہ مرکز ہیں رسالت کے لیے۔ اب سمجھے، رسالت کا مرکز ہے فاطمہ، فاطمہ کا مرکز ہے خدیجہ۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ سمجھ میں آ گئی بات؟ یہ سمجھے، اب مقام سمجھے۔ میں نے آج باقاعدہ دیکھا، میں نے کچھ انفارمیشن لینے کی بھی کوشش کی کہ آج کسی جگہ کوئی مجلس ہو کسی مسجد میں۔ 56 مسجد تو میرے نیبرہڈ میں ہے، ایک مسجد میں مجلس نہیں ہے۔ 200 مسجدیں اور مصلے پورے نیو یارک میں ہیں، یہاں کوئی نہیں۔ 58 مسجدیں نیو جرسی میں ہیں، وہاں کوئی نہیں۔ 70 مسجدیں پینسلوینیا میں ہیں، وہاں کوئی نہیں۔ 9 مسجدیں البنی میں ہیں۔ کسی جگہ آج ام المؤمنین کا دن نہیں منایا جا رہا۔ تو میں ایک ہی بات سمجھا ہوں کہ آج بلکہ میں نے زیارت پڑھتے ہوئے کہا کہ بی بی آپ کا قصور صرف یہ ہے، ضرور مناتے اگر آپ فاطمہ کی ماں نہ ہوتی۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ کیونکہ آپ فاطمہ کی ماں ہیں اس لیے آپ کا دن نہیں منایا جا رہا۔ اچھا، ام المومنین اور بھی ہیں، آج میں لکھ رہا تھا، میں نے سارے نام لکھے ہیں، 13 ٹوٹل ہیں، 13 شاہ جی، ٹوٹل 13 ہیں امہات المومنین۔ یہ لوگوں کو پتہ نہیں ہوتا ہے، غلط سلط باتیں کہتے رہتے ہیں۔ ٹوٹل 13، 11 بھی روایت ہے، مگر میں نے جو نام کلیکٹ کیے ہیں، کل جو حضور کی ازواج مطہرات ہیں وہ ہیں ٹوٹل 13۔ جب حضور کی ڈیتھ ہوئی، وصال ہوا، اس وقت تھی 9، کیونکہ 9 ہی حجرے تھے۔ 10 حجرے تھے، ایک حجرہ حضور نے اپنے مہمانوں کے لیے یا اپنی پرائیویسی کے لیے یا حجرہ عبادت سمجھ لیں، کل حجرے تھے 10، تو 9 میں تو بیگمات تھیں امہات المومنین، ایک حجرہ خالی رہتا تھا، کوئی مہمان آ گیا اس کو کھانا کھلانا ہوا۔ 10 حجرات پرسوں پڑھا تھا نا، حجرات کا درس پرسوں پڑھا تھا۔ اچھا، یہ جو ام المؤمنین ہونا، امہات المؤمنین، یہ امتیاز نہیں ہے، کیونکہ 12 اور بھی ہیں، 12 اور ہیں۔ اچھا، اولاد ہونا بھی ظاہر ہے، اولاد ماریہ قبطیہ سے بھی ہے، تو پھر امتیاز کیا ہوا؟ اب سنیے امتیاز۔ زیارت کا میں نے دوسرا جملہ جو پڑھا، طبق روشن ہو گئے۔ السلام علیک یا خالصۃ المخلصات، اے کائنات کی مخلص بیویوں کی مخلص۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ کوئی سمجھے ہیں یا نہیں؟ یہ امتیاز ہو گیا۔ شاہ جی اس طرح نہ کریں، یہ امتیاز دیکھیے، 2 تو پڑھے تھے نا پچھلی مرتبہ، تیسرا آج پڑھا ماوا، چوتھا پڑھا ام فاطمہ زہرا، 5واں یہ آ گیا۔ بی بی ہے خالصہ، نہیں روزہ ہے، شاہ جی کو بھی روزہ ہے نا، جی ہاں، خالصہ بی بی ہے، خالصہ من
मुखलसात। अब मैं इसको सोचने बैठा आज कि ये क्या लफ्ज है, खालिसा मिन मुखलसात। तो इस्तिआरा ये बताया गया कि जिस तरह निस्बत होती है दूध से मक्खन की, वो निस्बत है मुखलिस बीवियों से खदीजतुल कुबरा की। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। अब आप समझें हैं शाह जी, ये खालिसतुल मुखलसात मैं इस मजलिस को ईसाल करता हूँ सैयदा नसीम फातिमा रिजवी बिनते सैयद मनसब अली रिजवी को, ज़ाकिरा सैयदा ज़रीना बानो बिनते सैयद मोहम्मद अहमद को, सैयद इमदाद अली रिजवी इब्ने सैयद अली ज़मीर रिजवी को, सैयद रिजवान हुसैन रिजवी इब्ने सैयद इंतज़ार हुसैन रिजवी को, मियाँ तालिब हुसैन, मियाँ नजफ़, सरदारा बीबी, ग़ुलाम जाफ़र, सुगरा बीबी, जुल्फ़िकार और आगा मुख्तार हुसैन की और उनके अहलिया की फ़ैमिली के जमी मरहुमीन मरहुमात को, और ज़मीर आबिद सग़ीर आबिद ताज रिजवी के फ़ैमिली के जमी मरहुमीन मरहुमात को, और मियाँ सफदर हुसैन और उनकी बेगम के जमी मरहुमीन मरहुमात को, और आप सब के जमी, हम सब के जमी मरहुमीन मरहुमात को इस मजलिस के सदक़े में अल्लाह मरहुमीन के दरजात को मुताली फरमाए। और तीनों फैमिलीज जो आज हमारी स्पॉन्सर हैं इफ्तार की, अल्लाह ताला इन तीनों के रिज़्क़ व माल में, अहलो अयाल में बरकत अता फरमाए। अल्लाह आप सब के माशाअल्लाह हाल भर गया है, आप सब के रिज़्क़ व माल में बरकत फरमाए। नाम बनाम सब के लिए दुआ करता हूँ, अल्लाह करीम बाकी मानदा ज़िंदगी में हम सब की आसानियाँ पैदा फरमाए। अब तक शाह जी कितने हो गए? 5 हो गए, चलिए ठीक है। अब आ जाइए छठा इम्तियाज़। छठा इम्तियाज़ ये है सैयदा खदीजा, क्योंकि मैंने एक दफ़ा सैयदा लिख दिया आर्टिकल में, तो ये जो भोले हमारे हैं ना, भोले मुजतहिद, हमारी कौम के भोले मुजतहिद, इसलिए तो असली मुजतहिद को उनसे हज़म ही नहीं हो रहा कि खुद जो भोले मुजतहिद हुए, तो जो भोले मुजतहिद है वो कहने लगे क्या वो भी सैयदा थी? मैंने कहा मेरे भाई, जब कायनात के सैयदों की माँ का रहल थी वो, तो सैयदा नहीं तो और क्या होगी? सियादत चली उनसे है। अब मैं ये नहीं कह रहा हूं कि वो हाशमी थी, हाशमियों का एजाज अलग है, वो खुम्स वाले जो हैं वो उनमें नहीं थी, मगर सैयदा तो उनको कहा जाता है। या मतलब जाहिर है कि अली बतूल की जो औलाद है तो नानी कैसे औलाद होगी, वो अलग चीज़ है, मगर सैयदा खदीजा कहना चाहिए, वो सैयदा हैं उम्मत के लिए। दलील सुन ले, छठा इम्तियाज, अस्सलामु अलैके या सैयदतल हरम। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। ये जुमला तो पढ़ के मैं हैरान हो गया। किसी ज़ियारत में ये जुमला नहीं, बीबी फातिमा की ज़ियारत में ये जुमला नहीं, जो जुमला इनकी माँ की ज़ियारत में है, ऐ वो बीबी जो हरम इलाही की सैयदा है। अब आप मुझे बताएं, जो हरम इलाही की सैयदा है वो न्यूयॉर्क में सैयदा नहीं कहलाएगी? अपने क्राइटेरियाज न बनाओ, क्राइटेरिया अहले बैत से लो। अस्सलामु अलैके या सैयदतल हरम व मलिकतल बतहा। सातवां, सुभान अल्लाह। मलिकतुल अरब तो सुन चुके हैं, एक लफ्ज था मलिका, याद है ना, आपसे कहा था मलिका। मलिका भी इनका लक़ब है, मलिका भी इनका लक़ब है, मलिका। अच्छा अजीब बात है, हुजूर मलिक नहीं है, ये मलिका है। समझे जरा, आप समझे, खुदा रहा, हुजूर मलिक नहीं है। हुजूर मलिक कभी पढ़ा है आपने? हुजूर जो लक़ब वहां लिखे हैं उनमें देख बताइए कहीं लिखा हो, हुजूर मलिक नहीं है, ये मलिका है। यानी मलिक हुजूर के लिए नहीं है, मलिका इनके लिए है। मलिका कहां की मलिका? मलिकतल बतहा, बतहा की मलिका। बतहा की निस्बतें कुल 2 है, या एक है जो सैयदुल बता है, एक है जो मलिकतुल बता है, बस, और कोई निस्बत नहीं।
ماشاءاللہ سید الفتحہ حضرت عمران ابو طالب علیہ السلام و ملکہ فتحہ سیدہ خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہا بآواز بلند صلوات. بس تقریر تمام ہو گئی یہاں پر. اگلے سال زندگی ہے اور یہاں رہے تو پھر پڑھیں گے. ارادہ تو ہے اجازت کا انشاءاللہ. الم یجد شاباش الم یجد کا یتیمن فآوا. اے میرے حبیب آپ کو آپ کے رب نے یتیم پاک کے آپ کو پناہ نہیں دی. اب تک تو آپ سنتے تھے نا ایک نکتہ کہ پناہ دی ابو طالب نے. آج کے بعد لکھ لینا پناہ دی ابو طالب اور خدیجہ نے. جان کی قربانی دے کر ابو طالب نے, مال کی قربانی دے کر خدیجہ نے. اللہ اکبر اللہ اکبر. جی ہاں تبھی تو کہا السلام علیک یا من صدقت رسول اللہ اول من صدقت رسول اللہ من النساء. اے وہ بی بی جس نے عورتوں میں سے سب سے پہلے تصدیق رسول کی ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر. زیارت دیکھیں آپ, تصدیق رسول کی. یہ 8 ہو گئے, 8واں ہو گیا نا تصدیق. وَأَسْلَمَتْ نَفْسَهَا 9, اور اپنے آپ کو سپرد پیغمبر کر دیا. تسلیم پیغمبر کر دیا, اپنے آپ کو پیغمبر کے تسلیم کر دیا. میں اپنے لفظوں میں یوں کہتا ہوں, قم میں کہا تھا کہ زمانے میں مولا جو کچھ میں ہوں میں آپ کی ہوں. ہر جزاء الاحسان الا الاحسان, جو کچھ قیامت میں ہمارا ہوگا وہ تمہارا ہوگا. اللہ اکبر اللہ اکبر. اسلمت نفسها, اپنے آپ کو تسلیم کر دیا. وانفقت مالها لسید الانبیاء, اور سارا مال اپنا انبیاء کے سردار کو دے دیا. مسلمان اسے کہتے ہیں جو 2.5% دے. یا علی یا علی. مومن اسے کہتے ہیں جو 20% دے, اور خدیجہ وہ ہے جس نے 100% دے دیا. اللہ اکبر اللہ. اللہ ہمیں بھی زکوٰۃ و خمس دینے کی توفیق نصیب فرمائے. اور جب وقت آخر آیا تو وصیتیں کی رسول کو. ایک وصیت تو یہ کی کہ یا رسول اللہ, یہی ان کا جواب ہے جو لکھ رہے ہیں کہ 4 تھی. بی بی کہتی ہیں میری اکلوتی بیٹی ہے. یہ دیکھیں اللہ اکبر, اکیلی بیٹی ہے میری. یا رسول اللہ میرے وصال کے بعد فاطمہ کا خاص خیال رکھنا. اللہ اکبر. کیسا خیال رکھا؟ خدا شاہد ہے کہ جب کبھی سفر پہ جاتے تو سب سے آخر میں جسے ودا کرتے وہ فاطمہ تھی, اور جب سفر سے آتے تو جسے سب سے پہلے ملتے وہ فاطمہ تھی. بی بی عائشہ کے جملے ہیں کہ جب کبھی رسول زندگی میں بہت کم شاذ و نادر غصے میں آ جاتے تو ہمارے پاس کوئی اور ٹول نہ ہوتا منانے کا سوائے ذکر خدیجہ یا وجود فاطمہ کی. اللہ اکبر اللہ اکبر. کیا کہنا. اور حضور نے اتنا خیال رکھا کہ عرب کا ایک دستور ہے کہ جب دلہن بیاہ کی آتی ہے تو 7 دن مسلسل 7 دن ماں کھانا اٹھا کر ہاتھ پر گھر سے بیٹی کے سسرال میں لے جاتی ہے. یہ رسم ہے. شام کے وقت میں نے روایتوں میں دیکھا ہے کہ پورے 7 دن جب عشاء کی نماز پڑھ لیتے تو حضور اپنے دست مبارک پر
کھانا لے کر جاتے اور در فاطمہ پہ یہ کہتے فاطمہ تیرا بابا اس لیے کھانا لایا ہے یہ نہ سمجھو کہ ماں نہیں ہے، میں قربان جاؤں۔ کیا خیال رکھا؟ بس آخری جملہ، مجلس تمام ہو گئی۔ یا رسول اللہ کفنی فی ردائک، عجیب وصیت ہے۔ اللہ کے رسول اپنی کالی کملی میں مجھے کفن دینا، کالی کملی اڑا دینا، اپنی چادر اڑا دینا۔ قمیص بھی لکھا ہے، میری جس روایت پہ نظر ہے وہ ردا ہے، ردا میں، اور ردا دی ہے، بالکل دی ہے۔ ابھی یہ لفظ تمام نہیں ہوئے بی بی خدیجہ کے کہ جبریل آئے۔ جبریل نے کہا یا رسول اللہ، اللہ نے 5 کفن بھیجے ہیں۔ سمجھیں گے؟ بس اسی پر مجلس ختم ہے، اس سے آگے میں نہیں جاؤں گا۔ ہاذا کفنک یا رسول اللہ وہذا کفن خدیجہ وہذا کفن علی وہذا کفن فاطمہ وہذا کفن الحسن۔ بس میں کیسے کہوں؟ پوچھا، باقاعدہ پوچھا کہ حسین جس کا ذکر بہت آتا ہے اس کا کفن کہاں ہے؟ کہ اس غریب کو کوئی کفن پہننے نہیں دے گا۔ یدفن بلا کفن لا یومک یومک یا ابا عبداللہ، اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات الاحیاء منہم والاموات، تابع اللہم بیننا وبینہم بالخیرات، انک مجیب الدعوات، انک علی کل شیء قدیر، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔